अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं आपका दोस्त सैयद मुस्तफ़ा अली फिर आपके साथ वापस हूँ। और आज एक छोटी सी वीडियो के ज़रिए एक इम्पॉर्टेंट मैसेज स्पेशली यंगस्टर्स तक पहुँचाना चाह रहा हूँ। स्पेशली वो यंगस्टर्स जो कि काफ़ी कम एज में यानी कि कोई ना कोई इंसिडेंट का शिकार होते हैं और अक्सर डिस्टर्ब हो जाते हैं और यानी कि नाउम्मीद हो जाते हैं और एक डिप्रेशन भरी लाइफ जीते, ख़ुद को इतना स्ट्रेसफुल कर लेते कि आगे का कुछ यानी कि उन्हें समझ नहीं आने आता, वो सलाहियत खो देते हैं सोचने और समझने की। तो आज का जो है इम्पोर्टेंट मैसेज ये उनके लिए है, ख़ास तौर से एक यंगस्टर्स के लिए। एंड दिस इज़ नॉट व्हाट आई डोंट कॉल माई सेल्फ एज अ स्कॉलर, आई एम नीदर अ स्कॉलर नॉर लाइक अ स्टूडेंट ऑफ इस्लामिक इंस्टीट्यूट, बट दिस इज़ व्हाट आई हैव बीन फेसिंग एंड दिस इज़ व्हाट आई एम एक्सपीरियंस विद. Like experience makes a man perfect, what I believe is. And usually it happens like with everyone at certain levels of life, but this is what we need to make ourselves stronger and get out of the situation, so as to lead a successful life inshallah in the future. So let me discuss something with you that makes you a strong person if you are been facing the same issue. All right, so inshallah, औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो बेसिकली जो आपके साथ ये इंसिडेंट हुआ है या जो भी आपका एक डिप्रेशन का फैक्टर है कि भाई चाहे कोई आपको धोखा दिए या आपका कोई फेलियर हो या फिर आपको कोई इन रिटर्न वो चीज़ नहीं दी जो आप उनसे एक्सपेक्ट कर रहे थे, यानी कि अगर आपकी किसी से कुछ एक्सपेक्टेशंस थे स्पेशली इन रिलेशनशिप एंड वो लोग नहीं कर सके वो चीज़, तो आपको थोड़ा सा एक यानी डिसअपॉइंटिंग पॉइंट पैदा होता है आपके अंदर कि भाई ये चीज़ क्यों हुई हमारे साथ। और स्पेशली तो धोखा तो एक ट्रेंड बन चुका है हर जगह, चाहे आप कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ले लो, हर जगह कहीं ना कहीं धोखा वगैरह का चलता ही रहता है। तो वेल, ये चीज़ जो है सबसे पहले तो इस वजह से होती क्योंकि हम खुद अनफेयर रहे किसी से। अब आप बोलेंगे कि हम किससे अनफेयर रहे, हम किसको धोखा दिए। तो भाई सबसे और को फिक्र करने वाली बात यह है कि हम गलत करें हमारे खुदा के साथ, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो हमको घर दिए, छत दिए, माँ बाप दिए और रिज़्क दिए, कपड़ा दिए, हर चीज़ से अल्लाह ताला नवाज़े, लेकिन उसके बावजूद भी हम अल्लाह की इबादत छोड़कर यानी अल्लाह से ज़्यादा किसी बंदे को हक़ दे दिए, यानी किसी और को हम उसके काबिल समझे, मोहब्बत के काबिल समझे, और अल्लाह की ज़ात से ज़्यादा मोहब्बत हम किसी बंदे से कर ली। और उम्मीद जो कि ये सेकेंडरी थिंग है कि हमको उम्मीद जो लगाना है वो खुदा से लगाना, लेकिन हम क्या करें गफलत में आकर कोई बंदे से कर लिए और इतनी उम्मीद लगा लिए कि खुदा से ज़्यादा हो गया उससे, नौज़ुबिल्लाह, जो कि बिल्कुल गलत चीज़ है। ठीक है, तो यहाँ पर गलती एक हमसे हुई कि हम ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा, ज़रूरत से ज़्यादा उम्मीद किसी बंदे से रख लिए, ज़रूरत से ज़्यादा मोहब्बत किसी बंदे से करे। तो ये क्या है, ये खुदा की पैदा की हुई मखलूक है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैदा किया। तो हम अल्लाह की ज़ात को छोड़ के उसकी मखलूक से ज़्यादा मोहब्बत कर दिए, तो हम अल्लाह के साथ अनफेयर रहे। ठीक है, उसके बावजूद भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला यानी अगर हम होते तो अगर हम यानी मसलन कोई चीज़ को लाए, उसको पाले रखे, एक मामूली जानवर को रखे, तो हमको बेशक उससे मोहब्बत हो जाती। ठीक है, अगर वही जानवर हमको छोड़ के किसी और के पास जा रहा है और उससे यानी एक लॉयल्टी किस्म का रिलेशनशिप रख रहा है और हम हमसे लॉयल नहीं रह रहा, तो हमको काफ़ी तकलीफ़ हो जाती। और हम क्या है, हम खुदा के बंदे हैं, अल्लाह ने हमको पैदा किया और हम खुदा को छोड़कर किसी और को यानी कि अल्लाह के मखलूक को हद से ज़्यादा मोहब्बत कर रहे हैं, खुदा से भी ज़्यादा, खुदा से ज़्यादा उम्मीद रख रहे हैं उससे और भरोसा कर रहे हैं। तो ये चीज़ अल्लाह ताला हमको दुनिया में बता दिए कि भाई मेरी ज़ात सबसे बड़ी है। ठीक है, ये चीज़ अल्लाह ताला की तरफ से आपको मिली कि अल्लाह ताला खुद आपको बताए कि भाई ये चीज़ तुम्हारे लिए नहीं है और तुम गलत डायरेक्शन में जा रहे, तो लिहाजा तुम अभी ट्रैक चेंज कर लो अपना। लाइक यू नीड टू बी ऑन द राइट पाथ, यानी कि अल्लाह के सामने झुको, किसी बंदे से ज़्यादा उम्मीद या मोहब्बत मत रख लो। और ख़ास तौर से आज के ज़माने में वफ़ा और ज़मीर ये बहुत मुख्तलिफ यानी कि एक अलग चीज़ है ये, और बहुत ही यानी कि बिल्कुल कम मुख्तसर लोगों के पास रहती है चीज़, बिल्कुल स्पेशल लोगों के पास होती है चीज़, हर किसी के पास नहीं होती, बहुत ही ज़्यादा कीमती चीज़ होती है, बहुत ही ज़्यादा, हर किसी में नहीं मिलती ये चीज़ आपको।
تو جس کے پاس ہوتی تو ان کی قدر کر لو. اور اگر جو لوگ آپ کے ساتھ برا کرے دھوکہ کرے تو یہ سمجھو کہ اللہ کی طرف سے ہی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بتانا, اللہ تعالیٰ ان کی حال حقیقت آپ کو وقت سے پہلے دکھا دیے. جو لوگ آپ سے وفا نہیں کرے اور آپ سے یعنی کہ نہ وفا ہوئی آپ سے, نہ ایک قسم کا جو ایکسپیکٹیشنز آپ رکھے تھے ان کے اوپر, تو وہ بھی کچھ نہیں ہوا. دیٹ مینس کہ دیٹ وازنٹ فار یو, دیٹ وازنٹ مینٹ فار یو, دا تھنگ دیٹ ہیز گون از ناٹ فار یو. ٹھیک ہے, تو وہ اللہ کی طرف سے آپ کو ایک میسج ہے کہ بھائی وہ چیز تمہارے لیے نہیں تھی. ابھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ جو ہے خدا کی بہت بڑی ذات ہے, تو آپ کو ماں سے نوازا, باپ سے نوازا, ہر کسی سے. جب اللہ تعالیٰ خود اپنی ایک یعنی کہ ایک اپنی محبت کی کوانٹٹی کا کمپیریزن ایک یونٹ لیے, انہوں کسی سے نہیں کرے, لیکن ایک یونٹ لیے, وہ ہے ماں. یعنی کہ بولے کہ اللہ تعالیٰ 70 ماہوں کی محبت دینے والی ذات ہے. تو ماشاء اللہ سے جب اللہ تعالیٰ خود 70 ماہوں کی محبت دیتا تو اپنے آپ کو یعنی محبت کا کمپیریزن ایک ماں سے کریں, تو سوچو کہ کس قسم کی محبت ہوں گی اور کس قسم کا ایک ریلیشن اللہ تعالیٰ دنیا میں عطا کرے. جو ماں کے پیر کے نیچے جنت ہے, تو وہ ماں کے سر کی ویلیو کیا ہوگی, یعنی کہ اس پیشانی کی ویلیو کیا ہوگی. تو سوچو آپ کو ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ دنیا میں کیا نعمت عطا کر دیے, اور ماشاء اللہ دنیا بےحد بہت زیادہ حسین ہے. تو آپ جو ہے نا اس سے تھوڑا سا آگے جا کر انشاءاللہ تعالیٰ جب اللہ سے رجوع ہوں گے, جب اللہ سے مانگیں گے الحمدللہ, تو غلطی جو ہم سے خود سے ہوئی کہ ہم اللہ سے زیادہ کسی اور کو سمجھیں, تو وہ چیز اللہ تعالیٰ دنیا میں بتا دیے کہ تم غلط کر رہے تھے. وہ چیز کبھی بھی تمہارے ساتھ دھوکہ کر سکتے ہیں. خدا وہ ذات ہے جو آپ کو آپ کے لائف کے کوئی بھی مومنٹ پہ آپ کا ساتھ نہیں چھوڑتا. اللہ وہ ذات ہے. تو انشاءاللہ یہ میں کوئی اسکالر ہوں نہیں, پر لائف کے جو ایکسپیرینسز ہوتے جس میں انسان کافی زیادہ ڈپریسڈ ہو جاتا اور ایک ایسے لیول پہ چلے جاتا جہاں پر اس کو کچھ نہیں دکھتا, لیکن وہاں پر ضروری یہ ہے کہ انہیں یوٹیلائز کرے اس کے سینسز, اور یہ اس چیز کا اس کو احساس ہونا ضروری ہے کہ بھائی نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ ہے, بے شک اللہ ہے آپ کو ہیلپ کرنے والے. تو جیسے کہ ایک نارمل آپ چمٹی کا ایک چینٹی بولیں گے اس کو, ایک نارمل اینٹ کا آپ جو ہے نا ایک ایگزامپل لے لو کہ سپوز اگر وہ کوئی وال پہ چڑھ رہی اور آپ اس کو ایسا فنگر رکھ دیے اور وہ یہاں تک آ رہی, تو پھر وہ ٹرن ہوگی, کراس کرے گی اور نکلے گی. ٹھیک ہے, پھر آپ اس کو اگر کوئی اور لیول پہ جانے کے بعد اس کو اگر پھونکیں گے بھی اور نیچے گرتی, پھر دوبارہ اوپر چڑھتی, پھر آپ اس کو ڈسٹرب کریں گے, پھر اس کے خلل پیدا کریں گے اس کے راستے میں, تو پھر دوبارہ سے وہ اپنی کوشش جاری رکھتی. تو جب ایک معمولی سی چھوٹی سی مخلوق میں اتنی ہمت ہے ماشاء اللہ, اور اتنی ہمت کے ساتھ آگے بڑھتی وہ, تو پھر آپ کو کیوں ماشاء اللہ سے یعنی کہ اتنی بڑی مخلوق, اتنا بڑا یعنی کہ ایک بہترین چیز عطا ہونے کے باوجود بھی آپ اپنی ہمت کیوں نہیں جٹا سک رہے ہیں. تو لہٰذا اپنے ایک اندر کے یعنی کہ جذبات کو, ایک پازیٹیوٹی کو جگائیے اور امید رکھیے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ کچھ غلط نہیں کریں گے. تو ہمیشہ پازیٹیو رہیے اور ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کیجیے. شاید جو ہوا آپ کے ساتھ ابھی اس سے بھی برا بھی ہوتا لوگوں کے ساتھ, لیکن آپ کے ساتھ صرف اتنا ہو اور اللہ تعالیٰ آپ کو وقت سے پہلے الحمدللہ یہ چیز کی اصلیت دکھا دیے. تو الحمدللہ اسی کے ساتھ میں مختصر کرتے ہوئے یہ بولوں گا کہ اللہ کا شکر ادا کیجیے, ڈس اپوائنٹنس چھوڑ دیجیے. یہ اسٹریسفل لائف ایک پوائنٹ تک رہتی, لیکن دوست اس سے زیادہ دنیا بہت زیادہ خوبصورت ہے, اور اس سے زیادہ جب آپ اللہ پہ ڈپینڈ ہو جائیں گے, اپنے آپ کو جو ہے نا اسلامک ڈائریکشن میں یعنی کہ خدا کی طرف تھوڑا سا موڑ کے دیکھو, پھر دیکھو کیسے آسانی آتے ہیں آپ کے پاس, کیسا آپ کو دنیا خوبصورت لگنے لگتی, کیسا آپ کو ہر چیز میں یعنی کہ دل لگنے لگتا, کیسا آپ ڈپریشن سے ہٹتے, کیسا آپ کی ایک لائف میں نیو ڈائریکشن آتا اور آپ پازیٹیوٹی کی طرف ایک آپٹیمسٹک نیچر ہو جاتا آپ کا. تو انشاءاللہ تعالیٰ اسی کے ساتھ امید ہے کہ میری اس چھوٹی سی کلپ کو شاید آپ ایک پازیٹیو طریقے سے لیں, اور شاید آپ کے اندر ایک ہوپ جگائے, اور شاید ایک اس کا انشاءاللہ تعالیٰ ایک پازیٹیو رزلٹ آئے, اور آپ کے اندر کچھ انشاءاللہ تعالیٰ جاگے اور آپ ٹرن ہو جائے ٹورڈز دی ڈائریکشن آف اسلام. تو انشاءاللہ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, اور